بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے، اور میں بھی الحمدللہ ٹھیک ہوں. اور ایک نئے دن کی شروعات کرتے ہیں. تو صبح کے بجے ہیں 9، تو صبح کی گڈ مارننگ، اور صبح کا آغاز کرتے ہیں. ابھی صبح کے 9 بجے ہیں، اور ابھی ہم ناشتہ لگے ہیں کرنے، اور میں لگی ہوں چائے بنانے. یہ دیکھیں، چائے میں نے بنا لی ہے، اور ابھی میں کپ میں نکال رہی ہوں، اور بسکٹ وغیرہ کیک وغیرہ منگائے ہیں ہم نے، اور ہم اس سے ناشتہ کریں گے. کیونکہ صبح میں پراٹھے ہم نہیں، امی کے گھر میں صبح میں پراٹھے امی نہیں کھاتی. یہ لوگ جو ہیں چائے سے ہی اور بسکٹ سے ہی ناشتہ کرتے ہیں. تو ہماری امی بھی آ چکی ہے ڈیوٹی سے 9 بجے. جب امی 9 بجے آتی ہے، تبھی میں چائے بناتی ہوں اور انہیں کے ساتھ ناشتہ کرتی ہوں. تو ابھی ہم ناشتہ لگے ہیں کرنے. چلے ٹھیک ہے، ناشتہ کرتے ہیں، پھر آپ سے ملتے ہیں. ویورز، ابھی میں نے اپنے کپڑے دھو کر سکھائے. امی کا گھر بھی بند ہی ہے، پر چھت ہے، تو چھت پہ پہلے ہی کپڑے سوکھے ہوئے تھے، تو جگہ نہیں تھی. پھر میں نے یہاں دروازے پہ پھیلا دیے اپنے کپڑے. اور یہ گیل رہی چھپا ادھر ہو، حسنین کی شرٹ. یہ حسنین کے کپڑے یہاں پہ سکھا دیے، جو ہم پہن کر آئے تھے وہ میں نے دھو دیے. ہو سکتا ہے میں آج ہی نکل جاؤں شام تک. اوپر امی بولو جگہ نہیں ہے. ہاں بھائی، اوپر ویورز جو ہے نا، ہمارے پاس جگہ نہیں ہے سکھانے کے لیے، کیونکہ وہاں پہ پہلے ہی نیچے جو کرایہ دار ہے انہوں نے کپڑے سکھائے ہیں. آج جاؤں یا پھر میں کل جاؤں گی سیٹرڈے کو امی کے گھر سے. حسنین کیا کر رہے ہو؟ ہم کی صابن. حسنین منہ دھو رہے ہیں بھائی واش بیسن میں. ہاں بھائی، یہ امی کا گھر ہے اور ہم امی کے گھر آئے ہوئے ہیں. اور حسنین جو ہے اپنی نانی اما کو بھی امی کہتے ہیں، کیونکہ ہم امی بولتے ہیں نا، تو وہ ہمیں دیکھ کر. میرے بچے بھی جو ہے نا اپنی نانی کو امی ہی کہتے ہیں. میرے بچے جو ہیں، شفا ہائے کر دو. یہ میری بھانجی ہے شفا، یہ امی کے پاس ہی رہتی ہیں. جو میری چھوٹی بہن ہے یہاں حیدرآباد میں، یہ ان کی بیٹی ہیں، سب سے چھوٹی ہے میری بہن. جی یہ شفا ہے. تو میرے بچے بھی جو ہیں اپنی نانی کو امی ہی کہتے ہیں، وہ اس لیے کیونکہ مجھے امی کہتے ہیں، تو اسے بڑی امی کہتے ہیں، مجھے چھوٹی امی کہتے ہیں میرے بچے. اور جی ویورز، کھانا کھا چکے بیٹھے ہوئے ہیں ہم، اور امی آرام کر رہی ہے کیونکہ امی کی ڈیوٹی ہے ہاسپٹل میں، اور امی رات کی ڈیوٹی کرتی ہیں، تو اس لیے آپریشن تھیٹر میں امی کی ڈیوٹی ہے. آپریشن تھیٹر میں او ٹی میں امی کی ڈیوٹی ہے. سرنج وغیرہ، مطلب امی وہاں پہ کمپوٹر ہے، سرنج وغیرہ لگانا، انجیکشن لگانا، اور ڈرپ وغیرہ لگانا، جہاں آپریشن ہوتے ہیں لیڈیز ڈپارٹمنٹ، امی کی وہاں پر ڈیوٹی ہے. تو امی رات کی ڈیوٹی کر کے آتی ہیں. حالانکہ امی دیکھو اتنی محنت کرتی ہیں ہماری امی. اور شفا، پانی پلاؤ مجھے، اور تھوڑا دینا بس آدھا گلاس. تو امی ہماری ماشاء اللہ محنت کرتی ہے. ابھی دوپہر میں آرام کر رہی ہیں، ابھی امی رات کی امی کی ڈیوٹی ہے. دھو کے لے کے آئی نا گلاس. تو گائز میں لگی ہوں پانی پینے، پھر آپ سے ملتی ہوں پانی پینے کے بعد. جی تو ویورز، میں کلر لگی ہوں کرنے بالوں میں، میرے بالوں. یہ دیکھیں بال جو ہیں میرے، ان کا کلر جو ہے وائٹ ہو چکا ہے، آگے آگے سے تھوڑے تھوڑے وائٹ ہو گئے. تو یہ کلر کروں گی میں گولڈن بالوں کے. میں یہ پیالی ہے، اور یہ اس میں دستانے بھی ہیں، وہ میں نکال لیتی ہوں. تو کلر کرنے کے بعد آپ سے ملتی ہوں. تو گائز، میں نے بالوں کا کلر کر لیا ہے. یہ دیکھیں گولڈن کے ساتھ میں نے ڈارک لائٹ جو ریڈ براؤن وہ مکس کیے تھے، دو کلر، ایک 21 کلر اور ایک جو ہے 12 کلر نمبر، 12 نمبر اور 21 نمبر، یہ دونوں نمبر میں نے بالوں میں لگائے ہیں مکس کر کے کلر. تو دیکھیں کیسے شائننگ اور کیسے پیارے ہو گئے ہیں.
और गाइस अभी मगरिब की अजान हो गई है और हो रही है बल्कि, और मैं बना रही हूँ चाय, चाय लगी हूँ पीने। तो गाइस आज का व्लॉग यहीं तक का था, एंड करती हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का पल्स दबा दें। शोर बहुत हो रहा है, मेहमान भी आए हुए हैं, उनके लिए चाय बना रही हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़, बाय, टेक केयर।